Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sadaqna masatidai kiram, mukarram mahman, hadirin mahfil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اسلام ایک دستور حیات ہے جو انسانیت کی ہر صوبے میں رہنمائی کرتا ہے اور پیدائش سے لے کر موت تک اصول زندگی اور آداب زندگی فراہم کرتا ہے اور دنیا کے سارے انسانوں کو بھائی چارگی اور عدل و انصاف کا درس دیتا ہے اس وقت پوری دنیا میں ہر طرف ظلم و ستم کا بول بالا ہے عالم کفر کو یہ گوارا نہیں کہ اسلام کی عدل و انصاف اور امن و امان والی تعلیمات عام ہو ہمارا ملک امن و امان کا گہوارہ بنے اس لیے وہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف مسلسل تدبیروں میں لگے ہوئے ہیں مسلمانوں کو ان کی بے گناہی کی سزا دینے کے لیے پورا عالم کفر متحد ہے دشمنان اسلام دین و حق کی سما کو اپنی پھوکوں سے بجھانے کے در پہ ہے اسلام اور مسلمانوں کے خاتمے کے لیے نئے نئے منصوبے بنا کر ان پر عمل کیا جا رہا ہے کبھی عقائد پر حملہ کیا جاتا ہے تو کبھی عزتوں کو تاراج کیا جاتا ہے کبھی اکیلے بندے کو ظالموں کی جماعت مل کر موت کے گھاٹ اتار دیتی ہے ستم ظریفی تو یہ ہے کہ مظلوم کی قتل پر آسمان و زمین چاند سورج بلکہ کائنات کا ذرہ ذرہ بھی گواہ ہے جن کی چیخ و پکار آج بھی کانوں میں گونج رہی ہے لیکن افسوس صد افسوس اس کے قاتلوں کو باعزت بری کیا جاتا ہے ظلم زیادتی کرنے والوں سے ہمدردی کا اظہار کیا جاتا ہے قتل کرنے پر ظالموں کو شاباشی دی جاتی ہے گویا صرف و عزت اور تحفظ وقار کے سارے حقوق ان قاتلوں ڈاکوؤں درندوں اور بدکاروں لٹیروں کے لیے مخصوص ہو کر رہ گئی ہے ہمارے ادارے تباہ و برباد ہو رہے ہیں ہماری حکومت کا ڈھانچہ ہل گیا ہے کسی کو کسی پر اعتماد نہیں رہا اور پوری انسانیت گھٹن کا شکار ہے غضب کے گرداب بڑھ رہے ہیں عظیم طوفان زور پر ہے غضب کے گرداب بڑھ رہے ہیں عظیم طوفان زور پر ہے بلا کی پروائے چل رہی ہے جلال میں روح بحر بر ہے تپیڑے کھاتا ہوا سفینہ کبھی ادھر ہے کبھی ادھر ہے حضرات آج مسلمانوں کا جس دشمن سے سامنا ہے وہ بڑا ظالم اور بے مروت ہے جس کی 100 سالہ تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اس ظالم نے لاکھوں انسانوں کو موت کے گھاٹ اتارا دشمن اسلام نے اسلام کے قلب و جگر پر اتنے تابڑتوڑ حملے کیے اگر دنیا میں کوئی دوسری امت ہوتی کوئی دوسرا مذہب ہوتا تو کب کا اپنی ہستی گم کر چکا ہوتا لیکن وہ اسلام ہی تھا جو ہر چوٹ کے بعد تاج عدم ہوتا رہا کیونکہ اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ تم دباؤ گے ہمیں ضرورت ہے کہ آج اس بات کی کہ امت مسلمہ کے نوجوان جذبہ ایمان سے پر سنت نبوی سے سرسار اور یقین کامل کے ساتھ میدان میں آئے اور حالات کے تقاضے کو سمجھ کر اسلامی مشن کو آگے بڑھائے حکومتیں بدلتی رہے گی حکمراں تبدیل ہوتے رہے گے لیکن اگر ہم دین و مذہب کے وفادار رہے اور اسلامی پہچان باقی رکھی تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہو گئے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَا تَحِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمْ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ صدق اللہ العظیم ہم کون ہے کیا ہے باخدا یاد نہیں ہم کون ہے کیا ہے باخدا یاد نہیں اپنے اسلاف کی کوئی بھی ادا یاد نہیں ہاں اگر یاد ہے تو کافر کے ترانے ہیں ہاں اگر یاد ہے تو کافر کے ترانے ہیں ہے نہیں یاد تو کعبے کی صدا یاد نہیں آج اپنی ذلت کا سبب یہ ہے شاید آج اپنی ذلت کا سبب یہ ہے شاید سبھی کچھ یاد ہے بس ایک خدا یاد نہیں واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت